وادی میں آج ہڑتال سے عام زندگی مفلوج ہو کر رہی، دکانیں، کاروباری ادارے، اسکول اور کالج بند رہے، یونیورسٹی امتحانات ملتوی۔ ہڑتال کا اثر شہر سے لے کر گاؤں گاؤں تک دیکھنے کو ملا۔ چاڈورا، بارہ ملہ، کلگام، بٹمالو اور پلہالن پٹن میں بھی فوج اور احتجاجوں کے درمیان جھڑپیں ہوئی۔ چاڈورا بڈگام میں جہاں کل 3 عام شہری ہلاک ہوئے تھے، وہیں آج ان کا نماز جنازہ 5 بار پڑھنا پڑا، لوگوں کی زیادہ بھیڑ۔ چاڈورا بڈگام میں جہاں کل 3 عام شہری ہلاک ہوئے تھے، وہیں آج ان کا نماز جنازہ 5 بار پڑھنا پڑا، لوگوں کی کافی زیادہ بھیڑ۔ اجس بانڈی پورہ میں آج چاڈورا بڈگام میں ہلاک ہونے والوں کا نماز جنازہ پڑا گیا، ہزاروں لوگوں کی شرکت۔ سری نگر میں آج یاسین ملک کو سینٹرل جیل بھیجا گیا 14 دنوں کی ریمانڈ کے لیے۔ جے کے پولیس نے آج انجینئر رشید کو اس وقت گرفتار کیا جب وہ طے شدہ پروگرام پہ وزیر اعلیٰ کی رہائش گاہ پر احتجاج کرنے نکلے تھے۔ انجینئر سمیت 11 افراد گرفتار۔ انجینئر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نئی دلی نے آرمی کو چھوٹ دے کر رکھی ہے۔ انہوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ انکوائری کمیشن محض ایک بہانہ ہے، یہ کبھی مکمل نہیں ہوتے۔ ساؤتھ افریقہ اور نیوزی لینڈ کے درمیان ٹیسٹ میچ ڈرا، سیریز 1-0 سے افریقہ کے نام۔ اور اگلے 24 گھنٹوں میں کشمیر میں موسم خشک رہے گا، محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی۔